وزیراعلی کے مشیر شکیل خان درجنوں کارکنوں کے ساتھ گرڈ اسٹیشن پر چڑھ دوڑے، توڑ پھوڑ کی اور ریکارڈ کو آگ لگا دی۔ ہجوم کو کسی قسم کی مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ گزشتہ روز بھی ایم پی اے فضل الہی نے پشاور کے ہزار خانی گرڈ اسٹیشن پر کارکنوں کے ہمراہ دھاوا بول دیا اور سارے فیڈر آن کر دیے، جبکہ ایم پی اے فضل الہی کے ہمراہ کارکنوں نے رحمان بابا گرڈ اسٹیشن میں دھرنا دے دیا تھا۔ گرڈ اسٹیشن کا عملہ کچھ نہ کر سکا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما امیر مقام نے واقعے پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس قسم کی غنڈہ گردی دہشت گردی کے مترادف ہے۔ بہت افسوس کا اظہار کرتا ہوں اور میں کہتا ہوں کہ اس کی حکومت کو اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے۔ وہی جو چیف سیکرٹری کو ایک لیٹر بھی لکھا گیا ہے کہ اگر اس طرح کوئی دہشت گردی کرتا ہے یہ تو پھر سٹیٹ ہی نہیں رہا، حکومت ہی نہیں رہی۔ کہہ رہے کہ اپنی مرضیوں سے جا جائے وہی حملہ بولے اور وہی اٹیک کرے۔ پولیس نے کار سرکار میں مداخلت کے الزام میں ایم پی اے جنید اکبر اور وزیر اعلیٰ کے مشیر ایم پی اے شکیل احمد کو گرفتار کر لیا۔